बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। इस वक्त बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान में दिफाई तामुन बढ़ते हुए नज़र आ रहा है और इसकी नई राहें खुलती हुई नज़र आ रही है। इस वक्त हम देख रहे हैं कि बांग्लादेश एक्सप्लोर कर रहा है न्यू वेज़ हाउ टू हैव अ डिफेंस कोऑपरेशन विद पाकिस्तान। इस हवाले से बांग्लादेश का जो मिलिट्री डेलीगेशन है वो पाकिस्तान के दौरे के ऊपर है और ये इसकी सरबराही कर रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल एस कमरुल हसन, और इनकी मुलाकात हुई है पाकिस्तान के एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू साहब के साथ, जिसमें JF थंडर 17 के अंदर उन्होंने भरपूर दिलचस्पी का इजहार किया और वो चाहते हैं कि फ़ौरन ये तैयारे पाकिस्तान के वो ख़रीदें। इसके साथ साथ उनकी मुलाकातें आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब के साथ भी हुई है। और इसके अलावा तीसरी अहम जो डेवलपमेंट है वो ये कि दोनों ममालिक के जो इन्वाइज़ हैं वो अबू धाबी के अंदर उनकी मुलाकातें हुई हैं और डायरेक्ट फ़्लाइट्स के ऊपर बात हुई है कि इस्लामाबाद, कराची और ढाका के दरमियान में बराह रास्त फ़्लाइट्स हों। इससे पहले बराह रास्त फ़्लाइट्स नहीं थी हमारे यहाँ। अरब न्यूज़ के मुताबिक ये वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान के जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं इसहाक डार साहब और फॉरेन मिनिस्टर भी हैं, ये फरवरी के अंदर ये दौरा कर रहे हैं बांग्लादेश का, ढाका का, और दोनों के दरमियान में ताल्लुकात के बढ़ावे के ऊपर बातचीत की जाएगी। अब इसकी वजूहात क्या हैं और इसको किस तनाज़ुर में देखा जा सकता है, ख़ित्ते के तनाज़ुर में किस तरह से इसे देखा जा सकता है, दोनों ममालिक के दरमियान में जो ताल्लुकात हैं बायलैटरल लेवल्स के ऊपर, उसे हम किस तरह से देख सकते हैं। और साथ साथ हमें ये भी समझना होगा कि इसके असरात क्या पड़ेंगे ख़ित्ते में और दोनों ममालिक के ऊपर। पहले तो हमें ये समझना चाहिए कि जो 12 साला दौर था हसीना वाजिद का, वो पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ ताल्लुकात जो थे वो घटाई के अंदर थे और तकरीबन हर सतह के ऊपर ख़त्म ही हो चुके थे। और दूसरे लफ्ज़ों में अगर मैं ये कहूँ कि बांग्लादेश उस वक्त भारत की प्रॉक्सी बना हुआ था और मुख्तलिफ़ इंटरनेशनल फोरम्स में जहाँ भारत पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बनाता था, मूरद इल्ज़ाम ठहराता था, तो बांग्लादेश भी एग्जैक्टली इसी तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करता था पाकिस्तान के हवाले से। तो लिटरली हर सतह के ऊपर ताल्लुकात जो थे वो तकरीबन ख़त्म हो चुके थे। लेकिन जैसे ही हसीना वाजिद की हुकूमत टॉपल हुई है डेमोन्स्ट्रेशंस की वजह से, स्पेशली उसमें यूथ ने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल किया, और अब डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की सरबराही में जो अबूरी हुकूमत है, ऐसा लगता है कि नई राहें खुल रही हैं दोनों ममालिक के दरमियान में ताल्लुकात की। अब इसकी वजूहात क्या हैं? सबसे पहली वजह जो है नज़रिया है, और दोनों का नज़रिया अगर आप सब कॉन्टिनेंट के कॉन्टेक्स्ट के अंदर देखें तो दोनों का नज़रिया एक ही था, जो एक कौमी नज़रिया और दो कौमी नज़रिए के तहत, जिसके बारे में किसी वक्त में इंदिरा गांधी ने कहा था 71 की जंग के बाद कि खलीज बंगाल में इस दो कौमी नज़रिए को हमने बहा दिया है। लगता है कि वो बहाया नहीं गया, वो मरा नहीं, बल्कि वो जिंदा है जो दोनों कौमों को करीब ला रहा है। और उससे पहले भी मैंने कई दफ़ा जिक्र किया है, जहाँ भी बांग्लादेशियों से मुलाकात होती है बड़ी मोहब्बत से मिलते हैं और बड़ी चाहत से मिलते हैं और गम का इजहार करते हैं कि हम दो भाई थे, हमें जुदा किया गया। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर सिविलाइजेशनल फैक्टर है। दोनों की जो हिस्ट्री एंड कल्चर एंड बिलीफ सिस्टम है वो तकरीबन एक ही है, जहाँ पे दोनों मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज़ हैं और दोनों की जो बहुत सारे एहसासात और जज्बात हैं बहुत सारे मामलात के ऊपर वो एक जैसे हैं। तीसरा अहम फैक्टर जो है, दोनों एक ही खित्ते के बासी हैं साउथ एशिया में, और यही वजह है कि सार्क के अंदर दोनों ममालिक चाहते हैं कि रीजनल कोऑपरेशन के अंदर बढ़ावा पैदा हो, और भारत एक ऐसा मुल्क है जो उस के अंदर एक बड़ी रुकावट के तौर पे उभर के सामने आता है। चौथा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि दोनों को एक ही किस्म के ख़तरात लाक हैं और वो भारत से लाक हैं। ख़ुद पाकिस्तान को भी भारत से मुदाखलत का ख़तरा है, बांग्लादेश को भी भारत से मुदाखलत का ख़तरा है। और पाकिस्तान में अगर भारत बराह रास्त मुदाखलत नहीं करता तो इनडायरेक्ट आपको मुदाखलत नज़र आती है, जैसे इस वक्त अफ़गानिस्तान में जो बैठी प्रॉक्सीज़ हैं, जो TTP की शक्ल में, लश्कर अहरार की शक्ल में, BLA की शक्ल में उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। फिर पांचवा फैक्टर ये कि जो बांग्लादेश का दिफाई इन्हिसार था वो बहुत हद तक ज़्यादा भारत के ऊपर था, अब वो उसे कम करना चाह रहा है, और इस वजह से उसके पास जो ऑप्शन ले दे के रह जाता है वो पाकिस्तान ही है। और पाकिस्तान के साथ इसी वजह से वो चाहता है कि बैरूनी मुदाखलत को निमटने के लिए दोनों ममालिक मिलकर काम करें, और दोनों को, जिस तरह मैंने पहले कहा कि बैरूनी मुदाखलत का सामना भारत से ही है। अब बांग्लादेश को अगर आप देखें तो बांग्लादेश के दो पड़ोसी आपको नज़र आते हैं। एक पड़ोसी तो उसका भारत है और भारत के साथ उसकी कशीदगी चल रही है बॉर्डर के ऊपर, वो मैं तफसीलन थोड़ी सी बताता हूँ।
لیکن دوسرا اس کا جو ملک ہے میانمار ہے. اب میانمار جو ہے اس کے اندر اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ بنگلہ دیش کے اوپر کے اندر بہت کوئی طاقتور قسم کی مداخلت کرے. حالانکہ میانمار اور بنگلہ دیش کے درمیان میں 5 جنگیں ہو چکی ہیں. بنگلہ دیش نے 5 جنگیں جیتی ہیں. ان 5 جنگوں میں بنگلہ دیش کو بھارت کی حمایت حاصل تھی. اس کے علاوہ جو دنیا کی جو عدالت ہے جس کو آپ کورٹ آف جسٹس کہتے ہیں، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، وہاں پہ بھی بنگلہ دیش اپنا کیس لے کر گیا تھا سمندری حدود کے حوالے سے، میانمار کے حوالے سے، اور وہ بنگلہ دیش نے جیتا تھا. تو اب اگر یہ کشیدگی بڑھتی ہے دوبارہ یا جنگ ہوتی ہے تو اس صورت میں بھارت کی حمایت اس وقت بنگلہ دیش کو حاصل نہیں ہوگی. تو یہ ایک الگ سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے. دوسرا مسئلہ بھارت کے ساتھ ہے، اور بھارت کے ساتھ سرحدی تنازعات بہت زیادہ ہیں. اور اس وقت کی جو عبوری حکومت ہے وہ الزام لگا رہی ہے کہ حسینہ واجد نے بہت سارے ایسے معاہدے کیے ہیں یک طرفہ طور پہ بھارت کے ساتھ جو بنگلہ دیش کے مفادات کے خلاف جا رہے ہیں اس وقت. اور بھارت اس وقت باڑ لگا رہا ہے اور اس میں بہت سارے بنگلہ دیش کے حصے آ رہے ہیں. بنگلہ دیش کی فورسز ان کو روکنے کی کوشش کرتی ہے. اس حوالے سے بھارت کے سفیر کو دفتر خارجہ بنگلہ دیش نے طلب بھی کیا تھا. فلیگ شپ میٹنگز بھی دونوں ممالک کے فورسز کے درمیان میں ہوئی، لیکن اس کا حل نہیں نکل رہا، اور اس وقت کشیدگی دونوں ممالک کے درمیان میں جاری ہے. تو لہٰذا بنگلہ دیش چاہتا ہے کہ فی الفور پاکستان کا دفاعی تعاون جو ہے وہ بنگلہ دیش کو اس حوالے سے میسر آ جائے. اس کے علاوہ اگلا فیکٹر تجارت کا ہے. بھارت اور بنگلہ دیش کی تجارت بہت زیادہ تھی، یعنی تقریباً یہ $12 بلین کی تجارت آپ کو نظر آتی ہے. $12 بلین میں بھارت $10 بلین کی برآمدات کرتا تھا بنگلہ دیش کو، اور بنگلہ دیش سے $2 بلین کی صرف درآمدات کرتا تھا. تو جو تجارت کا جو جھکاؤ تھا وہ بھارت کی طرف تھا، اور اس پہ نیلے پہ دہلا یہ کہ بھارت نے جو بنگلہ دیشی چاول ہے اس کے اوپر بین لگا کے رکھا ہوا تھا کہ وہ بھارت کے اندر نہیں آ سکتے. اب یہ چونکہ بھارت کو چھوڑ کے اب پاکستان کے ساتھ معاملہ طے پا رہا ہے. اس وقت پاکستان کا تجارتی وفد جو ہے وہ موجود ہے بنگلہ دیش کے اندر، اور جو پہلا معاہدہ فرسٹ فیز میں ہوا ہے جس میں تقریباً 8 لاکھ ٹن پاکستان سے چاول بنگلہ دیش درآمد کرے گا. اور اس کے علاوہ دوسرے فیزز میں بھی آگے جائیں گے، بہت ساری چیزیں بنگلہ دیش سے بھی پاکستان لے گا. اس کے علاوہ ثقافتی جو فیکٹر ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. اس سے پہلے بھارت نے جو بنگلہ دیش کی سفارتی مارکیٹ تھی، ثقافتی مارکیٹ، اس پہ قبضہ کیا ہوا تھا، اور اس میں تقریباً پاکستان کا داخلہ ممنوع تھا. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ثقافتی تعلقات بھی بڑھ رہے ہیں، جس میں ہمارا ثقافتی ایک گروپ جو ہے فنکاروں کا وہ اس وقت ڈھاکہ میں موجود ہیں. ان کو بڑے پیمانے پہ پذیرائی ملی ہے، اور اس سے قربتیں دونوں ممالک کی بڑھیں گی، اور پھر بنگلہ دیش کے فنکار بھی پاکستان میں آئیں گے. اور ہمیں یاد ہے نونا لیلا اور شبنم جو پاکستان کی ویری فیمس فلم اسٹار تھی، وہ ان کا تعلق بھی بنگلہ دیش سے تھا. اس سے اگلا جو فیکٹر ہے وہ طاقت کا توازن ہے. اور اس سے جو میں امپیکٹ دیکھ رہا ہوں ساؤتھ ایشیا کے اندر کہ نیا طاقت کا توازن بنتے ہوئے ہمیں نظر آئے گا. بیکاز پہلے طاقت کا توازن کا تاثر یہ تھا کہ وہ بھارت کے حق میں جھک رہا ہے، کیونکہ انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کی وجہ سے بھارت نئے ہتھیار لے رہا تھا. اس کو امریکہ اور ویسٹ کی حمایت بھی حاصل ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تو ان کا پارٹنر تھا، کبھی بھی الائے نہیں رہا، لیکن بھارت ان کا الائے ہے. اس کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش بھی ان کی پراکسی بنے ہوئے تھے، اور ہر فورم پہ پاکستان کی مداخلت کی مخالفت کرتے ہوئے نظر آ رہا تھا. اور پھر ہم نے افغانستان میں بھی دیکھا، جس کے اوپر بہت ساری رپورٹس ہیں، فیٹف کی بھی رپورٹ ہیں، اور امریکن تھنک ٹینکس کی بھی رپورٹ ہیں کہ بھارت کس طرح سے پراکسیز کو استعمال کر رہا ہے پاکستان کے خلاف. تو افغانستان ہو، بنگلہ دیش ہو، امریکہ کی حمایت ہو، اس حوالے سے بھارت کے حق میں تھا طاقت کا توازن. تاثر کم از کم یہ تھا، لیکن اب وہ تبدیل ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے، چونکہ بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات استوار ہوئے ہیں. چائنا کے ساتھ دفاعی ہماری تعاون بڑھتی چلی جا رہی ہے. امریکہ پہ دفاعی انحصار بہت حد تک ہمارا کم ہو چکا ہے. تو طاقت کے توازن کو نئے سرے سے مرتب کیا جا رہا ہے. کم از کم بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات میں یہ تاثر بنتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اس کے ساتھ اگلا میرا پوائنٹ، جو آخری پوائنٹ ہے، وہ یہ کہ بنگلہ دیش کے ساتھ جو تجارت ہے وہ کافی اہم ہے. اور میں تو چاہتا ہوں جب آپ ثقافت کی اور سماجیات کی بات کرتے ہیں تو دونوں ممالک کی یونیورسٹیز کے درمیان میں، تعلیمی اداروں کے درمیان میں بھی ایکسچینجز ہونا ضروری ہیں، تاکہ دونوں ممالک ایک دوسرے کو سمجھ سکیں. بیکاز ہم اب تک بنگلہ دیش کے بارے میں انفارمیشن بھارت سے لے رہے تھے یا ویسٹ سے لے رہے تھے، اور بنگلہ دیش جو انفارمیشن پاکستان کے بارے میں لیتا تھا وہ بھارت سے لیتا تھا، ہم ویسٹ سے لیتے تھے. تو ایک خلیج موجود تھی، اب وہ خلیج کم ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے، اور خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ دو بھائی جو کسی حد تک کسی تھوڑے سے عرصے کے لیے جدا ہو گئے تھے، ایک دم دوبارہ آپس میں مل رہے ہیں. ساؤتھ ایشیا کے استحکام کے لیے
اور اس کی بہتری کے لیے انتہائی یہ ضروری ہے۔ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔